Allahumma ya mudabbir al-umur ya ba'ith man zalqabur ya mudabbir al-umur ya munazzil al-hadid لداود عليه السلام رب صل على محمد وعلى محمد وفعل بنا ما انت ولا تفعل بنا ما نحن بجاء محمد بن علي المعصوم تلاقوا جی ہاں سامعین مدافع اہل بیت نام ور ذاکر اجاز حسین باقی مرحوم آپ ڈیرا غازی خان امام بارگاہ کیو پکا دی آخری یادگار مقبول مجلس الہلال میوزک ہاؤس تو پیش خدمت ہے سماعت فرماؤ شکریہ Yeah.
لیکن میں کو دیکھا میں جو کربلا ہوں گا میں نے دیکھو
کوئی پیغام آئی پھر بابے کو پیغام دینا کہیں اگر کوئی پیغام نہیں میرے غریب بابے کو سلام دینا سجار اگر تیرے ویر اکبر سین اگر سلام تیرے سوچ قاسم کو سین اگر سلام تیرے ویر اکبر کو سین اگر سلام تیرے ویر اکبر کو سین اگر سلام سجار رو کے اگر سارے کو سلام دینا کہیں کچھ پیغام ہی دینا بڑا پیارا میں کہیں کچھ پیغام دینا سین رو کے اگر ہاں بھائی طالب صاحب سین اگر ہاں ایک میرے ویر میرے چاچے عباس نو پیغام کرے ہیں سجاد رو کے اگر مقدس سا تیرے چاچے عباس نو کیڑا پیغام دینا
جنت میں پسا کا زیب تن فرما کے خاتون جنت کی جھولی سے اٹھے کسی جنت دے جنت نظیر زہرے سے پیڑ بیٹھنے کا بولے میرے نام کسی نے جنت دے جنت نظیر زہرے سے ٹورے بد ہے تکلیف سے جنت کی دہلیز سے پہنچے تو میں سبق جاؤں ان کی ماں کا دہلیز خدیجہ کے اندر ایک محمد دہلیز خدیجہ کے بعد دو محمد رسالت کے سامنے امامت بسر بھی رخ ناز مناور کا وقت عالمین کی رحمت نے امامت پوچھایا سرکار نے ذرا سواری کا نام سنیا اور بغیر بہن کا گل کر دے خالق کے کہنا اپنا ڈائریکٹ بول رہے میرا مالک سوال کرنے والے حسنین دیر نہ ہو جائے بڑی توجہ دنیا بھر کی تو جو سواری اس کو دے گا میرے پڑھے لکھے صاحبان اسٹوڈنٹ بچے تب خالق دی آواز ہوئی ہے میرے محبوب دنیا بھر کی تیزے سواری اس کو دے گا عظیم گھر کا عظیم بچہ قبول ہرگز نہیں کرے گا میرے محبوب تجھے مدد کرا اے میرے محبوب دنیا بھر کی تیزے سواری اس کو دے گا عظیم گھر کا عظیم بچہ قبول ہرگز نہیں کرے گا تو میرا مالک میں کیا کرا خالق بھی آواز ہے اسے اٹھانے کے واسطے تم اب سالوں کو ہی جھکا لو کیوں مشہوریوں کے خدا کا بیٹا ہے اونٹ گھوڑے پہ نہ چڑھے گا بڑی مہربانی بڑی مہربانی مشہوریوں کے خدا کا بیٹا ہے اونٹ گھوڑے پہ نہ چڑھے گا پورا شاہ صاحب پورے پن کائنات کا لب پر رک گیا عالمین کی رحمت خاموش ہو گئی پندرہ منٹ بعد حسنین کرن نانا جان ساری سواری کا بندوبست ہو گئے ساری سواری آ گئی سرکار نے بڑے پیار بھرے لہجے حسنین کو بوسا دیتا ناز مناون کا وقت تھا بہت حسین تو سونا وقت تھا بڑے پیار بھرے لہجے سرکار میرے سمدار یقین بھی اہم رکھتا ہوں میرے سمدار میرے سمدار تم آج کا دن سواری اپنی مجھے بنا لو بولو تو سن یار بولو تو صحیح اے میرے چندا تم آج کا دن سواری اپنی مجھے بنا لو میں اونٹ بن کے چلوں گا گھوڑا میں اونٹ بن کے سبحان اللہ اے میرے چندا تم آج کا دن سواری اپنی مجھے بنا لو میں اونٹ بن کے میرے دیکھو میں اونٹ بن کے چلوں گا گھوڑا یہ مجھے پہلے سے ہی بتا لو ایک رنگ سے اونچا ہاتھ کر کے مارو ہائے ہری مولا کائنات ان کے پاس میرے بزرگ صاحب کہ میں تصویر کر لوں تو میرا دل چاہتا ہے میرے بھائی پوری کر کے میں تھوڑا تمہیں قصیدہ سنا لوں پہلے جو ہے نا سنا نا میرے چند تم آج کا دن سواری اپنی سواری اپنی مجھے بنا لو پھر مربت کرو اے میرے چند تم آج کا دن سواری اپنی مجھے بنا لو میں اونٹ بن کے چلوں گی گھوڑا یہ مطلب پہلے سے ہی بتا لو اور لگام کی جان میری جس ہے تم اپنے ہاتھوں میں تھام لینا تمہارے ہاتھوں میں میری باغیں جدھر بھی چاہو ادھر پھرا لو سارے دن پچھلے کسان بیٹھا کسان یاد والا پڑھا سارے دن انسان بن کے تھک جائیں گے لکھتے لکھتے چند کب ہو کیسے
تعالیٰ میں جن میں پھر آ گیا تھا کہ اللہ قاسم علی صاحب صاحب جب کچھ میں لکھنا چاہیے میں پھر گزار کیا لکھتا پھر میں کرتا بڑا سمجھدار مجمع سمجھایا خالق سے کہنا تھا فرمان جب ہندا کے آخنا اپنے استاد میں اپنے استاد میں اپنے استاد علی بات میں جب بلا گئے ہیں جے جائے تولی تمہاری ملکیت ہے صرف ہماری ان پتول میں گھر کو خالی کال کرو سونے والے آخے جو سونا دینا ضرور آپ قیمت دے سکتے دیکھ رہا بھائی سوداگر جتنا چاہے مول لگا لے جان کی درامت مجھ کو جتنی دماغی ہوگی میں نے خریدا ابھی ہے حد یہ بھی کم ابھی لگائے لے لے حد یہ بھی کم ہم ہوئے تم بڑے مائن کے عالم میں 45 دن گزر گئے سرکار نے سال تناب کے جتن دے کر کے بڑا حکل کی ماری ہر رانی بن کے فریاد ہے در کو پر درد نبادی Come on.
اللہ بڑی مہربانی میرے بزرگا بڑی مہربانی بس میرا ساری جان کا سکتا میرا بیس جانا ایک قصیدہ میں کھڑا سی نہیں سنانا وہ سنانا ملنگ نہ دکھاتے ایک ملنگ بھی زیادہ ہے سرکار امیر المومنین کا تعارف کیا کرنا ہے ہر جسمان علی کے سر کے رنگ کے ہر جسمان علی کے جگر کے بہت کے تو کھڑا ہو گئے علی حق کے علی حق تو چار کی کھلو سے تالاب میں کھنتے ہی کھلو سے ایک ملنگ اپنے شہن شاہ امیر المومنین کا تعارف کیا کرنا ہے اجازت دو تو میں ایک مسئلہ سنائی ہوں گا